नाज़रीन किराम, आज मैं आपको एक और वेबसाइट का तारुफ़ करवाने जा रहा हूँ जिसको risailoljaraid.com कहा जाता है। RASAILOJARAID.com ये रसाइलो जराइद वेबसाइट है। और रसाइलो जराइद वेबसाइट में नाज़रीन किराम आपको जो मुख्तलिफ़ रिसाले हैं, अहम तरीन रिसाले मैगज़ीन जो हमारे माजी में कई सौ साल पहले भी चल रहे थे, जो पिछली सदी में इवन के उससे भी पहली सदी के बाद रिसाले भी इस वेबसाइट का हिस्सा हैं। नाज़रीन किराम 55 तकरीबन रिसाले हैं जो कि इस वेबसाइट का हिस्सा बनाए गए हैं, यानी 55 रसाइल उनके जितने भी शुमारे थे जो कई दहाइयों से चल रहे थे, वो सारे के सारे रिसाले, वो सारे के सारे शुमारे आपको इस वेबसाइट पे मिल जाएंगे। और न सिर्फ़ रिसाले मिलेंगे बल्कि आपको मौज़ूआत की तक़सीम, आपको जो है वो आप किसी मुसन्निफ़ के ज़रिए से पहुंचना चाहते हैं तो उसके ज़रिए से भी आप पहुंच सकते हैं। बाकी डिटेल मज़ीद मैं आपको साथ साथ बताता जाता हूं। अगर आप रिसाला जात पर क्लिक करते हैं तो आपको ये सारे रिसाले जो कि जिनका डाटा यहाँ पे इकट्ठा किया गया है वो यहाँ पे आपको सारे इकट्ठे नज़र आ जाएंगे। तो नाज़रीन किराम, मिसाल के तौर पे आपके माइंड में ये बात है कि मैं किसी रिसाले के किसी मखसूस साल का जो है वो कोई डाटा पढ़ना चाहता हूँ, डाउनलोड करना चाहता हूँ, तो आप बड़ी आसानी से वहाँ पे पहुँच सकते हैं। मिसाल के तौर पे आप रिसाला जात में आ गए, उसके बाद आपने क्या करना है, मिसाल के तौर पे आप चाहते हैं कि मैं अल इज़्वा में से कोई मज़मून पढ़ना चाहता हूँ। आपने अल इज़्वा खोल लिया और अल इज़्वा खोलने के बाद आपने क्या किया कि मिसाल के तौर पे आपके अब ये देखें कि उसमें जितने भी शुमारे अल इज़्वा के छपे हैं अब तक 2018 से पीछे जब ये स्टार्ट हुआ था, सारे के सारे शुमारे वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। मिसाल के तौर पे आपने जो है वो अल इज़्वा को खोल लिया, उसके बाद आपके माइंड में ये था कि मैंने जो इसका सन 2001 का जनवरी का शुमारा था मैंने उसको देखना है। आपने उसको खोल लिया, उसके बाद क्या होगा कि आपने जब उसको खोल लिया तो अब आपके सामने सन 2001 का जनवरी का अल इज़्वा का सारा शुमारा आपके सामने खुल गया है। उसमें सन 2001 में जनवरी में जितने मज़ामीन छपे थे वो आपके सामने आ गए हैं। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तफसीर कुरान का मज़मून है, तरतीब कुरान का मज़मून है, पाकिस्तानी मुआशरे में दीन मदारिस का किरदार, खालिद अलवी साहब का मज़मून है। ये सारे मज़ामीन आपको एक तरतीब में नज़र आ जाएंगे। उसके बाद आप चाहते हैं कि मैं डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब से मुतल्लिक जो समीना सादिया ने आर्टिकल लिखा है उसको डाउनलोड करना चाहता हूँ, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जब आपने यहाँ पे क्लिक कर दिया तो उसके बाद आपके सामने ये जो इस शुमारे का ये वाला आर्टिकल है इस फॉर्मेट में आपके सामने आ जाएगा। आपने क्या करना है, यहाँ पे आराम सुकून से क्लिक करना है और उसके बाद आपने जहाँ मर्ज़ी इस जो मज़मून को सेव कर लेना है अपने सिस्टम में, अपने कंप्यूटर में, जहाँ आप रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। वो जो मज़मून है अब आपके कंप्यूटर का हिस्सा बन जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, अगर आपके माइंड में कोई रिसाला है, आप रिसाले के ज़रिए से किसी मज़मून तक पहुँचना चाहते हैं तो उसका बहुत ही आसान सा तरीका है। आप किसी भी रिसाले पे क्लिक करें, उसके साल पे क्लिक करें, उसके महीने पे क्लिक करें और अपना मुतल्लिका जो मज़मून है वो आप आसानी से अपने सिस्टम का हिस्सा बना सकते हैं। उसके बाद नाज़रीन किराम हम आगे चलते हैं। आपके माइंड में कोई मज़मून था, कोई मौजू था। मिसाल के तौर पे आप जो है वो चाहते हैं कि मैं मौज़ूआत में से किसी मौजू पे काम करना चाहता हूँ। आप कुरान उलूम कुरान से मुताल्लिक कोई मज़मून देखना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि मैं कुरान उलूम कुरान में आगे मज़ीद कैटेगरीज़ हैं। मिसाल के तौर पे आप जो है वो तक़ाबली जायज़ा जो है तफ़ासीर कुरान का, उसके हवाले से कुछ मज़ामीन पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद क्या होगा कि आपके सामने वो जितने भी उससे मुतल्लिका, उस मौजू से मुतल्लिका मज़ामीन होंगे तफ़ासीर कुरान तक़ाबली जायज़ा के हवाले से, वो सारी के सारे जितने रिसाले यहाँ मौजूद हैं वो सारे के सारे मज़ामीन आपके सामने खुल जाएंगे। मिसाल के तौर पे जब हमने वहाँ पे क्लिक कर दिया तफ़ासीर कुरान तक़ाबली जायज़ा के ऊपर, तो हमारे सामने नाज़रीन किराम अल क़लम का मज़मून आ गया, फ़िक्र व नज़र का मज़मून आ गया, हमारे सामने तफ़सीर का मज़मून आ गया, हमारे सामने फ़िक्र व नज़र का दोबारा मज़मून आ गया, अल मारिफ़ का मज़मून आ गया। मज़ीद आप देखना चाहते हैं तो हमारे सामने रुश्द का मज़मून आ गया। तो आप अपने मौजू तक पहुँचना चाहते हैं तो आप मौज़ूआत के ज़रिए से अपने मुतल्लिका मौजू तक बड़ी ही आसानी से पहुंच सकते हैं। उसके अलावा मिसाल के तौर पे आप चाहते हैं कि मैं सियासी निज़ाम में से जो खिलाफत है उससे मुताल्लिक़ मज़ामीन पढ़ना चाहता हूं, तो आप सियासी निज़ाम पे क्लिक करेंगे, आप खिलाफत पे क्लिक करेंगे। तो खिलाफत पे क्लिक करने के बाद खिलाफत से मुताल्लिक़ जितने भी
جو مضامین چھپے ہیں وہ سارے کے سامنے نہ صرف آپ کے سامنے آ جائیں گے بلکہ آپ ان میں سے کسی بھی مضمون کو یہاں پہ کلک کر کے اپنے سسٹم کا حصہ آسانی سے بنا سکتے ہیں۔ تو رسالہ جات کے ذریعے سے بھی آپ کسی بھی مضمون کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، موضوعات کے ذریعے سے آپ اپنے کسی موضوع تک پہنچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام آپ مصنفین کے ذریعے سے کسی بھی موضوع تک پہنچ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہم مصنفین پہ کلک کرتے ہیں، اس کے بعد جتنے بھی رسالے اس ویب سائٹ میں موجود ہیں ان سب کے سب مصنفین کا جو ایک لسٹ ہے وہ آپ کے سامنے یہاں پہ کھل جائے گی۔ آپ چاہتے تھے، آپ کے مائنڈ میں یہ تھا کہ میں جو محمد افتخار الدین ہیں ان کے مضامین دیکھنا چاہتا ہوں کہ ان کے مضامین کون کون سے ہیں، کہاں کہاں پہ چھپے ہیں، اور میں ان کا ایک ریویو کرنا چاہتا ہوں۔ تو ان کا صرف ایک مضمون جو ہے وہ برہان دلی میں چھپا تھا اور یہ 1979 کے شمارے میں چھپا تھا، اور اس کا جو موضوع تھا وہ معاشی متفرق مسائل تھا، اور اسلامی نظام معیشت کے نام سے انہوں نے یہ مضمون جو ہے وہ لکھا تھا۔ اس کے علاوہ آپ کسی بھی اور مصنف کے تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں۔ آپ یہاں پہ کلک کرتے ہیں، اس کے بعد ایک مصنف کے جتنے بھی مضامین ہوں گے وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ الحق میں یہ جو مصنف ہیں محمد جعفر رحمانی، ان کے سارے مضامین یہاں پہ موجود ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ رسالہ جات کے ذریعے سے، آپ موضوعات کے ذریعے سے، آپ مصنفین کے ذریعے سے کسی بھی مضمون تک، کسی بھی مصنف تک آپ رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ کسی چیز کو تلاش کریں، مثال کے طور پہ آپ کے مائنڈ میں یہ بات موجود تھی کہ آپ نے حج سے متعلقہ مضامین پڑھنے ہیں، تو آپ کیا کریں گے، یہاں سے مضامین پہ کلک کریں گے۔ اب آپ یہاں سے جو ہے وہ یہاں پہ حج کا لفظ لکھیں گے۔ حج کا لفظ لکھنے کے بعد آپ نے انٹر کا بٹن دبا دینا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوگا کہ حج سے متعلقہ جتنے بھی مضامین ہوں گے جن میں حج کا لفظ استعمال ہوا ہوگا وہ سارے کے سارے مضامین آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ اب حج و عمرہ سے متعلق جو ہے وہ التراث میں آرٹیکل چھپا ہے، الحق میں آرٹیکل چھپا ہے، ترجمان القرآن میں چھپا ہے، ترجمان الحدیث میں چھپا ہے۔ اس کے علاوہ بے شمار جو ہے وہ آرٹیکل آپ کو مختلف رسالوں میں پڑے ہوئے مل جائیں گے، تو آپ ان کو بآسانی یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے سسٹم کا، کمپیوٹر کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مثال کے طور پہ آپ چاہتے ہیں کہ میں حج کے مضامین پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ میں سب رسالوں میں نہیں بلکہ میں چاہتا ہوں کہ صرف جو محدث میں اگر حج سے متعلقہ کوئی آرٹیکل موجود ہیں تو میں ان تک رسائی چاہتا ہوں، تو آپ یہاں سے محدث کو کلک کر دیں گے، یہاں پہ حج لکھ دیں گے اور یہاں پہ تلاش کریں کا بٹن دبا دیں گے یا انٹر کا بٹن دبا دیں گے۔ تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ محدث میں حج سے متعلقہ یا وہ مضامین جن کے عنوان میں حج کا لفظ موجود تھا وہ سارے کے سارے مضامین آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ محدث میں اگست 2015 میں جو ہے وہ اس سے متعلق آرٹیکل چھپا ہے، 2010 میں چھپا ہے، نومبر جو ہے وہ اکتوبر 2010 میں چھپا ہے، جنوری 10 میں چھپا ہے، جولائی 8 میں چھپا ہے۔ تو یوں محدث میں وہ تمام مضامین جن میں حج کا لفظ موجود تھا وہ سارے کے سارے آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ آپ ان کو بآسانی ڈاؤن لوڈ کر کے اپنی سسٹم کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، مثال کے طور پہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ کسی مصنف کے جو مضامین ہیں ان تک پہنچنا چاہتے ہیں، تو آپ کیا کریں گے، آپ یہاں پہ مصنفین پہ کلک کر دیں گے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ مثال کے طور پہ حافظ حسن مدنی جو ہیں ان کے مضامین پڑھنا چاہتے ہیں، تو آپ یہاں پہ حسن مدنی لکھیں گے اور یہاں پہ آپ انٹر کا بٹن دبائیں گے۔ تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ حسن مدنی حفظہ اللہ کے جتنے بھی مضامین جو ہے وہ انہوں نے لکھے ہوں گے، جہاں جہاں پہ جس بھی رسالے میں جو اس ویب سائٹ میں موجود ہیں وہ سارے کے سارے مضامین آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ ان کا آرٹیکل محدث میں موجود ہے جو سب سے جو ہے وہ لاسٹ آرٹیکل ہے اس سائٹ کے لحاظ سے، وہ 2018 میں چھپا۔ جہاد الاسلام کا مضمون آپ کے سامنے آ گیا، الاضواء کا آ گیا، اس کے علاوہ جو ہے وہ جہاد الاسلام کا دوبارہ آ گیا، محدث کا آ گیا، تو یوں ان کے 20 آرٹیکل آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ آپ سارے رسالوں میں نہیں بلکہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کسی مخصوص جو ہے وہ آپ رسالے میں دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کے آرٹیکل وہاں پہ کون کون سے آرٹیکل ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ چاہتے ہیں کہ الاضواء میں ان کا جو مضمون چھپا ہے آپ وہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ حسن مدنی یہاں پہ لکھیں گے، الاضواء یہاں پہ لکھیں گے، تلاش کریں پہ کلک کریں گے، تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ الاضواء میں ان کا ایک آرٹیکل چھپا ہے وہ آپ کے سامنے آ گیا ہے، آپ اس کو بآسانی یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ جو ہے وہ کسی بھی اپنے متعلقہ مضمون تک مصنف کے ذریعے سے پہنچ سکتے ہیں۔
موضوع کے ذریعے سے پہنچ سکتے ہیں، مضامین کے ذریعے سے پہنچ سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ رسالہ جات کے ذریعے سے کسی بھی آرٹیکل تک پہنچ سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، جو رسائل و جرائد ہیں اس کے حوالے سے یہ والی جو ویب سائٹ ہے ایک بہت بڑا انسائکلوپیڈیا ہے۔ آپ اس سے استفادہ کر کے آپ جو ہے وہ آرٹیکل لکھ سکتے ہیں، آپ اپنی ریسرچ کر سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ پورا تھیسس لکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی کام کی ویب سائٹ ہے۔ ہمیں اس طرح کی ویب سائٹ کو سمجھنا چاہیے، استعمال میں لانا چاہیے، تاکہ ہمارا جو ریسرچ کا کام ہے، ہمارا جو اسٹڈی کا کام ہے وہ آسان ہو سکے۔ ناظرین اکرام، یہ جو تعارف ہے میں نے آپ کو جو لیپ ٹاپ کی سکرین ہے، سسٹم کی سکرین ہے، اس پہ کروایا ہے۔ آپ یہ سارا کام اگر اپنے موبائل کی سکرین پہ کرنا چاہتے ہیں تو وہاں بھی یہ ساری آپشنز موجود ہیں، آپ وہاں بھی کلک کر کے اس ویب سائٹ سے پوری طرح استفادہ کر سکتے ہیں۔